ڈرامہ اور امداد باہمی کا تصور ہمارے ہاں معدوم ہو چکا ہے۔ غربت پر خوب تقاریر کی جاتی ہیں، لکھا جاتا ہے، نجی محفلوں میں افسوس کا اظہار کیا جاتا ہے، لیکن اس کے لیے کوئی عملی قدم نہیں اٹھایا جاتا۔ غربت کے خاتمے کا دھم بڑھنے والے حکمرانوں کی ناک کے نیچے ایسی ہی صورتحال ہمارے سامنے آئی۔ جب ہم پہنچے لاہور کے وسیع رقبے پر موجود عالی شان گورنر ہاؤس کے بالکل عقب میں، ایک کمرے کے اور چند قدموں میں ہی ختم ہو جانے والے صحن کے انتہائی خستہ حال مکان کے 17 رہائش پذیر افراد میں 10 سے زائد چھوٹے بچے نظر آئے۔ جی اسکر صاحب، آپ بتانا پسند کریں کہ آپ کا ذریعہ روزگار کیا ہے، کیا کماتے ہیں، گزر بسر آپ کی کیسے ہو رہی ہے؟ یہ میں کبھی ویگن پہ جاتا ہوں، کبھی دھیان لگتی ہے، کبھی نہیں لگتی۔ دو بچے میرے ہیں، چار بڑے بھائی کے ہیں، بڑا بھائی بیمار رہتا ہے، اس کا کام کم کوئی نہیں ہے، تو اس لیے میں ہی کام کرتا ہوں، یا میری والدہ کام کرتی ہیں، کوٹھیوں میں برتن برتن دھوتی ہیں۔ آپ کی والدہ کام کرتی ہیں اور آپ کرتے ہیں؟ جی۔ اور دو فیملیز کو آپ، دو خاندانوں کو آپ سنبھال رہے ہیں؟ جی، یہ کام ہے ایسے۔ کتنا کما لیتے ہو کہ آپ کا گزر بسر کس طرح سے پھر کر لیتے ہو آپ؟ ڈیڑھ لگ گیا تو 300 کی بھی لگ جاتی ہے، 500 کی بھی لگ جاتی ہے، نہ لگے تو جو جاتے ہیں تو پھر فارغی واپس آ جاتے ہیں۔ تو اس دوران میں آپ کا پھر گزارا کیسے ہوتا ہے، کیا کرتے ہو آپ؟ کبھی کسی سے ادھار لے کے، کبھی کچھ گھر کا خرچہ چلاتے ہیں۔ جی ماں جی، آپ بتائیں، اس عمر میں آپ کام کے لیے گھر سے نکل رہی ہیں، اپنے بچوں کو دیکھ رہی ہیں، آپ کیا کرتی ہیں؟ میں کسی کے برتن دھوتی ہوں، کسی کے کپڑے دھوتی ہوں، کسی کی صفائی کرتی ہوں۔ مجھے ہارٹ کی تکلیف بھی ہے، میرا وال بھی بند ہے، میں پھر بھی کام کرتی ہوں ان بچوں کے لیے بھی، تاکہ بچوں کا پورا ہو جائے۔ ابھی عید بھی آ رہی ہے تو مجھے اتنی فکر پڑی ہوئی ان کے کپڑے جوتیوں کی۔ تمام کفالت کی ذمہ داری دو مزدور کاندھوں پر ہے، کام مل جائے تو تمام کا پیٹ بھرتا ہے، ورنہ فاقہ۔ اسکر صاحب، ہم نوائے وقت گروپ کی طرف سے کوشش کے سلسلے میں یہاں پہ آئے تھے، ہم زیادہ تو نہیں کر سکتے، لیکن ضروریات زندگی سے متعلق یہ ہمارا ایک پیکج ہے آپ کے لیے، آپ کی فیملی کے لیے راشن ہے اس میں، یہ ہمارے نوائے وقت گروپ کی طرف سے ہے آپ کا۔ اس خاندان کو دیکھنے کے بعد اندازہ ہوا کہ جو حکمران اپنے ہی پڑوس میں رہنے والے غریب مسکین ضرورت مند افراد سے بے خبر ہیں، تو وہ ملک سے غربت کا خاتمہ بھلا کیا کریں گے؟